अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की आवाज के साथ मैं हूं एहसन अब्बासी। नाज़रीन, बिल-आखिर ग्रीन लाइन मंसूबे की बसें कराची पहुंच गईं। 40 बसें जो पहुंची हैं, उसके बाद अगली 40 बसें बताया जा रहा है कि अक्टूबर में पहुंचेंगी और उसके बाद इस मंसूबे का बाकायदा आगाज किया जाएगा। लेकिन जो अभी पहली खेप बसों की पहुंची है, उसमें नवंबर की तारीख दी गई है कि नवंबर में इस मंसूबे को ऑन कर दिया जाएगा। ताखीर का शिकार ये मंसूबा जो सूरत हाल दिखा रहा है कराची में सरजानी टाउन, जहां से ये मंसूबा शुरू हो रहा है और इसका आखिरी पॉइंट तो लगता नहीं है कि नवंबर में ये मंसूबा अपनी मुकर्ररा तारीख पे चल पाएगा, क्योंकि इससे कबल भी माजी में बेशुमार तारीखें दी गई लेकिन ये मंसूबा चल ना पाया। इमरान खान पर उम्मीद है कि अपने दौर में इस मंसूबे में बसें चलाएंगे। गवर्नर सिंध ने बाकायदा तौर पे तकरीब का आगाज किया और उसमें अपने इत्तेहादियों के साथ इस बात का ऐलान किया था कि इस बार जो तारीख दी जा रही है उस तारीख को इस मंसूबे पे बसें चला दी जाएंगी। लेकिन ये मंसूबा अभी किन मराहिल से इस मंसूबे को गुजरना है और कौन कौन से मराहिल जो है ये मुकम्मल कर चुका है और मजीद इसमें कितना काम बाकी है और क्या काम जारी है, आइए आपको दिखाते हैं। देखिए, आबादी बहुत बड़ी है कराची की, वो कितनी है वो तो सेंसस होगा पता चलेगा, लेकिन बहुत बड़ी आबादी है। जाहिर है उसके लिए 80 बसें काफी नहीं है, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि ये सिर्फ 80 बसों का एक मंसूबा नहीं है। 6 मुख्तलिफ रैपिड बस ट्रांसपोर्ट की लाइन्स हैं जो बनेंगी। अगर वफाक सूबाई हुकूमत नहीं करेगी तो वफाक को ही करना पड़ेगा। और जो सबसे बड़ा मंसूबा जिसमें सिर्फ एक KCR के मंसूबे पे जो पहला साल है, जो माहिरीन ने उसका तज्जिया किया है, पहले साल के अंदर यौमिया औसत ट्रैफिक जो है वो 4.5 लाख कराची के शहरी जो हैं वो KCR इस्तेमाल करेंगे और अगले वो 10 साल के अंदर बढ़ के 10 लाख तक पहुंच जाएगा। तो ये पूरा एक मजबूत निजाम बन रहा है। मैं समझता हूँ आज कराची के अवाम मुबारकबाद के मुस्तहिक है कि वो तमाम वादा जो मैं समझता हूँ MK पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत के साथ मिलकर किया था, अब वो तकमील के मराहल पे आता जा रहा। अब इसके समरात कराची के अवाम देखेंगे। ग्रीन लाइन की 40 बसें पहुंच चुकी हैं, 40 बसें और आने वाली हैं। मैं समझता हूँ कि ये बड़ा मुतासिर गुन आज की तकरीब मुनक्कद की जा रही है और कराची के अवाम भी 20 रुपए देकर कंडीशन बस में सफर कर सकेंगे। सिर्फ ये नहीं है, बल्कि इसके पीछे और भी जो मंसूबे जो हमने वादा किया था, मसलन KCR कराची सर्कल रेलवे, वज़ीर आज़म साहब पाकिस्तान कराची तशरीफ ला रहे हैं। मैं समझता हूँ अगले महीने इसके भी संगी बुनियाद रखा जाएगा। और ये मुल्क है, एटॉमिक कंट्री है, ये तो नॉर्मल की चीजें होती हैं, लेकिन इशू ये है कि हमारे यहाँ कभी हुआ ही नहीं है। 20 साल से बेचारे कराची वालों को कुछ दिया ही नहीं है, तो हम दिखाना चाहते हैं दुनिया को कि हम फेडरल गवर्नमेंट भी ये काम कराची के लिए कर रही है। दिल बाग हो रहा है। कराची वालों को बहुत बहुत मुबारक हो। एक दरीदा ख्वाब पूरा होने जा रहा है। बड़े अरसे से वो ट्रैक देखते थे जिसपे कुछ चलता नहीं था और सोचते थे कि वो दिन कब आएगा कि जब ये चलेगा। बहुत इत्तेहाशा दुश्वारियों के साथ, रुकावटों के साथ, जो कि इंसानी क्रिएटेड रुकावटें, जो हुकूमतों के बीच में सिंध गवर्नमेंट और वफाक के दरमियान जो कशीदगी है, उसकी वजह से ये प्रोजेक्ट डिले हुआ। बसें लाने की इजाज़त नहीं दे रहे थे। बसें पहले सिंध गवर्नमेंट को लानी थी, उन्हीं ने वादा नहीं पूरा किया, टेंडर वक्त में नहीं किया, टेंडर्स को स्क्रैप करते रहे। उसके बाद जब वफाक ने ये जिम्मेदारी ली तो फिर वो वाला मसला आया कि कितने अरसे के बाद वो टेक ओवर कर लेंगे इस सिस्टम को। बट अल्हम्दुलिल्लाह हल्के हल्के करके सारी मुश्किलात पूरी हो गई और अब हम उम्मीद रखते हैं कि अगले चंद दिनों में ये बसें ऑपरेशनल हो जाएंगी और मैं समझता हूँ कि अगला लॉट भी आ जाएगा तो फुल्ली ऑपरेशनल हो जाएगा ये सिस्टम। सुरजानी से लेके पुरानी नुमाइश तक सफर जो है वो 29 मिनट में तय हो जाएगा। नाज़रीन, गवर्नर सिंध और वफाकी वज़रा की गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे और आपको मंसूबे की जानिब लेके चलेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ ग्रीन लाइन बस के ट्रैक पर, जिस ट्रैक पे ग्रीन लाइन की आने वाली जो बसें हैं वो बसें चलेंगी। ये वो ट्रैक है, आप इस ट्रैक पे देख सकते हैं जो लाइट्स लगाई गई हैं, उन लाइट्स की सूरत हाल क्या है। अगर मेरे कैमरामैन बआसानी दिखा सके आपको, जो स्ट्रीट लाइट्स लगाई गई हैं, कि लगता नहीं है कि ये भी मंसूबे से कबल जो है वो जल पाएंगी। इनकी वायरिंग का जो अमल है वो वायरिंग का अमल आपको दिखा सकते हैं कि वायरिंग तक जो है वो इनकी कंप्लीट नहीं है। खुदाई हो गई है,
लाइनें अंदर डली हुई हैं, लेकिन वायरिंग जो है वो डिस्कनेक्ट है। बेशुमार काम जो है वो इस मंसूबे का वो बाकी है, लेकिन उसके बावजूद भी लगता ऐसा है कि प्रोजेक्ट के जो सुपरवाइजर्स हैं, जो जिम्मेदारान हैं, वो वफाकी हुकूमत को कोई ना कोई कहीं ना कहीं चकमा दे रहे हैं, क्योंकि जिस हद तक काम इस मंसूबे में अभी भी बाकी है तो उस हिसाब से नहीं लगता कि ये मंसूबा जो है नवंबर तक चल जाएगा। मज़ारे कायद के मकाम पे जो है वो मैं मौजूद हूँ। यहाँ से ये जो है वो नुमाइश की जानिब ट्रैक जो है वो डाउन हो रहा है, उसके बाद जो है ये मेट्रो बस जो है वो अंडरपास की जानिब जाएगी और अंडरपास से फिर ये आगे जाएगी। मंसूबा में जितना काम देखा जा रहा है कि नजर आ रहा है कि जो बाकी है, सरजानी टाउन से शुरू हो तो नुमाइश चौरंगी तक भी अगर इस ट्रैक का काम मुकम्मल करने के लिए जो है वो देखा जाए तो कई महीने दरकार होंगे, लेकिन कहीं ना कोई वफाकी हुकूमत के साथ खेल रहा है। उनको फिर ऐसी तारीख दी गई है कि उस तारीख पर मंसूबा यहाँ पर बसें चलती हुई नजर नहीं आएंगी। लेकिन जो सूरत हाल है वो तमाम नाजरीन को दिखाई। हम उम्मीद करेंगे कि जो वफाकी वुज़रा हैं, असद उमर ने जो गुफ्तगू की, गवर्नर सिंध ने जो गुफ्तगू की, उसके साथ उनके जो इत्तेहादी थे एमकेएम की जमात से अमीनुल हक क्या फरमा रहे थे, ये भी आज के प्रोग्राम में आपको सुनाया। उन सब की बातें एक तरफ और इस मंसूबे की सूरत हाल एक तरफ। यहाँ वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होता है। नाज़रीन, नवंबर की जो तारीख दी गई है उसके बाद से ही देखा जा रहा है ग्रीन बस के जो स्टॉप्स थे वहाँ पे वॉशरूम बनाने का अमल शुरू हो गया है। मुख्तलिफ पॉइंट्स पर इस तमाम रूट पे जो है वो वॉशरूम बनाए जा रहे हैं। एक जेंट्स और एक लेडीज वॉशरूम जो है वो हर स्टॉप पे बनाया जा रहा है। अगर मैं आपको मनाजिर दिखाऊं तो ये वॉशरूम्स हैं जो ग्रीन बस के हवाले से प्रोजेक्ट में जो है वो तामीर किए जा रहे हैं। रॉड आयरन के ये वॉशरूम्स खड़े किए जा रहे हैं। तमाम बस स्टॉप्स पे दो वॉशरूम्स होंगे, एक लेडीज होगा एक जेंट्स होगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये जो वॉशरूम्स तामीर किए जा रहे हैं, इन वॉशरूम्स की देखभाल कौन करेगा, क्योंकि सरकारी अस्पतालों में जो वॉशरूम्स हैं वो भी इस काबिल नहीं होते कि वहाँ पे अवाम जा सके। तो जब ये वॉशरूम्स तामीर हो जाएंगे तो आया कि इस पे निगरानी कौन करेगा, सफाई सुथराई का निज़ाम क्या होगा, क्योंकि जब से ग्रीन बस का प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है वक्त के साथ साथ जो तामीराती काम इसमें चलता आ रहा है उसमें देखा गया है कि प्रोजेक्ट तो ताखीर का शिकार हुआ है, लेकिन जो इक्विपमेंट, जो चीजें तामीर की गई थी कि वो वक्त के साथ साथ खस्ता हाली का शिकार होती चली जा रही हैं। ये वॉशरूम्स हैं जो ग्रीन बस में बनाए जा रहे हैं। लोग जो मुसाफिर होंगे उनकी सहूलत के लिए ये तमाम वॉशरूम जो है वो तामीर किए जा रहे हैं। इसी तरीके से शहर भर में ये वॉशरूम जो है वो ग्रीन बस के स्टॉप पर तामीर होंगे। इस प्रोजेक्ट की और मजीद क्या तफसीलात हैं आइए आपको ये भी दिखाते हैं। ये वॉशरूम बना रहे हैं, दो वॉशरूम है, लेडीज वॉशरूम है, एक जेंट्स वॉशरूम है। बस इस हवाले से ये कहेंगे कि ये तामीर तो कर रहे हैं मगर यहाँ का कोई मंसूबा या कोई नजर नहीं आ रहा। तो वॉशरूम बना रहे हैं यहाँ पे ये लोग, मगर इसके आगे क्या करना है इनको ये कुछ नजर नहीं आ रहा। लगता नहीं है कि नवंबर में ये मंसूबा चल पाएगा, क्योंकि पिछले 5 सालों से ये मंसूबा ताखीर का शिकार है और हुकूमत की तरफ से डेट दी जा रही है 6 महीने की, 8 महीने की, अगस्त में, पिछले अगस्त, फिर ये अगस्त, फिर अभी नवंबर। लगता है तो ऐसा ही है कि ये मंसूबा नहीं चल पाएगा। ऐसा तो नहीं लग रहा कि चल जाएगा, क्योंकि इसकी हालत देखें आप, इनकी हालत कुछ भी सामान इधर पूरा नहीं है। जो लगा था वो सब कुछ खोल के ले गए यहाँ से। अब मंसूबे की अगर सूरत हाल मैं आपको दिखाऊं तो मंसूबे की सूरत हाल ये है कि जो तारीख दी गई है उस तारीख पे चलता हुआ ये मंसूबा इसलिए नजर नहीं आ रहा क्योंकि यहाँ जो चीजें, इक्विपमेंट जो लगाए गए थे उनकी हालत देखने के काबिल है। अरबों रुपए का ये मंसूबा जो है वो एक नई मिसाल पेश कर रहा है। जो रंग किया गया था, रंग उखड़ गया है। जो लाइट्स ये लगाई गई हैं, ये लाइट्स भी अगर आप देखें तो इसकी वायरिंग तक अभी कंप्लीट नहीं हुई है, जबकि जो इसमें शीट्स इस्तेमाल की गई हैं उसका भी रंग जो है वो उखड़ना शुरू हो गया है। ये जो माजूर अफराद के लिए, बुजुर्गों के लिए जो एक्सीवेटर्स लगाए गए थे, इसकी बेल्ट्स जो है वो नकारा हो गई हैं, वो टूट फूट का शिकार है। ये एक कचरा कुंडी का जो है वो मंजर पेश करता हुआ नजर आ रहा है। मंसूबा कोई सफाई सुथराई नहीं है। बरसों से जो है यहाँ पे इस मंसूबे में जब से ये तामीरात का काम सिलसिला चल रहा है कोई सफाई सुथराई होती हुई इस मंसूबे में नजर नहीं आई। जो पब्लिक टॉयलेट्स बनाए जा रहे हैं इस पे भी सवाल खड़ा होता है कि ये पब्लिक टॉयलेट जो है वो कौन साफ करेगा। 40 बसें आ गई हैं, मजीद बसें आनी हैं। इस मंसूबे को जो है वो तारीखों पे तारीखें दी जा रही हैं, लेकिन ये मंसूबा किसी एक दी हुई तारीख पर जो है वो पूरा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अगर आप सरजानी टाउन से इस मंसूबे की सूरत हाल देखें नुमाइश चौरंगी तक, तो
دیکھ کے ہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ منصوبہ اس بار بھی مقررہ تاریخ پر مکمل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. جس طرح کراچی سرکولر ریلوے کی تاریخ دی گئی اور ایک ڈبہ چلا دیا گیا, تو لگتا ہے ایسا ہی ہے کہ یہاں بھی ایک بس جو ہے وہ چلا کے دکھا دی جائے گی اور منصوبے کا افتتاح عمران خان سے کروا دیا جائے گا, اور کسی نہ کسی تکنیکی بنیادوں کے باعث اس منصوبے کو دوبارہ روک دیا جائے گا, کیونکہ جتنا کام اس منصوبے میں باقی ہے وہ کام نومبر تک ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. لیکن پھر بھی ہم امید کرتے ہیں وفاقی حکومت اس میں تیزی دکھائے. جس طرح سندھ گورنمنٹ پہ تنقیدیں کی گئی ہیں, تو اب وفاقی نے جب اس کا بیڑا اٹھا لیا ہے تو وہ اپنی مقررہ وقت پر جو ہے وہ اس منصوبے کو مکمل کرے. اگر میں آپ کو اور اس منصوبے کی صورتحال دکھاؤں تو جہاں جہاں یہ ایکسیویٹرز لگائے گئے ہیں تمام جو ہے وہ خستہ حالی کا شکار ہیں, ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں. اس کی موٹر جو ہے وہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جل چکی ہیں. اب نئی چیزیں جو ہے وہ اس میں لگائی جا رہی ہیں, لیکن جو پرانی چیزیں لگائی گئی تھی ان کی صفائی ستھرائی, مرمت اور تعمیر کا جو کام تھا وہ ہی, اسی کی بھی کوئی دیکھ بھال نہیں ہے. جبکہ اگر آپ اس پہ اس کی جو ڈیٹیلز یہاں پر آویزہ ہیں اس ڈیٹیلز پہ بھی اگر نظر ماریں تو اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی کوئی صفائی ستھرائی جو ہے نہیں ہے. ان کی شیٹس جو ہے وہ نہیں آج تک اتاری گئی ہیں, اور جن مقامات سے ان کی شیٹس اتاری گئی ہیں وہاں پر زنگ لگنا شروع ہو گیا ہے. کوئی دیکھنے والا کوئی سننے والا نہیں ہے. یہ صورتحال ہے ناظرین منصوبے کی. آپ کو میں اور بھی کچھ مناظر دکھاؤں. یہ اسٹیئرس ہیں جہاں سے شہری جو ہے وہ چڑھیں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنی سفری سہولیات سے جو ہے وہ فائدہ اٹھائیں گے. یہاں پر بھی کام جو ہے وہ اس منصوبے کا جاری ہے. مختلف پوائنٹس پر اس منصوبے کے جو ہے وہ جو کام کیے جا رہے ہیں وہ تمام کام جاری ہیں. گندگی اگر میں آپ کو دکھاؤں تو یہ گندگی کا یہ عالم ہے کہ کوئی صفائی کرنے والا یہاں پر موجود نہیں ہے. گارڈ سیکیورٹی یہاں پر تعینات ہے, لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے کوئی دیکھنے سننے والا نہیں ہے. سویپرز تک جو ہے وہ جھاڑو لگانے آج تک نہیں دیکھے گئے. یہ تمام کام ہے جو منصوبے میں اس وقت جاری ہے, جو مقررہ تاریخ پہ دعا کرتے ہیں کہ مکمل ہو جائے. یہ صورتحال ہے منصوبے کی جس کا ہم ذکر کر رہے تھے کہ یہ وہ ایکسیویٹرز ہیں جو لگائے گئے ہیں غریب عوام, معذور بزرگوں کے لیے کہ وہ اس جدید سہولیات کا جو ہے وہ فائدہ اٹھائیں. اور اس کی حالت سے بالکل دیکھنے والے ناظرین بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لگتا نہیں ہے کہ یہ منصوبہ جو ہے وہ اپنی اس بار بھی مقررہ تاریخ پر جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا. کام بہت تیز کرنا ہوگا اگر اس نومبر کے مہینے میں ہی اس منصوبے کو جو ہے اس کا آغاز کرنا ہے. آئیے میں اب آپ کو جو ہے اس کے ٹریک کے حوالے سے بھی کچھ تفصیلات بتاتا ہوں کہ آیا کہ جب اس ٹرمینل پہ جو شہری ہیں وہ سفری سہولیات کے لیے جب پہنچیں گے تو اس کے بعد یہاں پر لفٹس لگائی گئی ہیں, ایکسیویٹرز بھی ہیں, لفٹس بھی لگائی گئی ہیں, اور اس کے بعد پھر لفٹ سے ہوتے ہوئے اپنی بس کی جانب جو ہے وہ رواں دواں ہوں گے اور اپنے منزل کو پہنچیں گے. آئیے اوپر کی کیا صورتحال ہے یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. صورتحال یہ ہے کہ منصوبہ بھی شروع ہی نہیں ہوا. اس پہ ٹریک جو لگایا گیا ہے اس ٹریک پہ بھی بسز بھی نہیں چلی ہیں اور جو کیٹائز تھی وہ کھڑ چکی ہیں. یہ آپ ٹریک پر اگر نظر ماریں تو یہ ٹریک کا کام ہے, یہ اس کی پائیداری ہے, یہ اس کی صفائی ستھرائی ہے, یہ میٹیریل ہے جو استعمال کیا گیا ہے. یہ کیٹائز لگائے گئے تھے پورے ٹریک پہ, اور ابھی میں اگر آپ کو اپنے کیمرے کی نظر سے دکھاؤں تو کئی کلومیٹر تک مناظر ایسے ہیں کہ وہاں پر کیٹائز جو ہے وہ اکھڑے پڑے ہیں. کچھ جگہوں پہ کیٹائز لگے ہوئے نظر آ جائیں گے آپ کو, لیکن بے شمار جگہیں ایسی ہیں جہاں پر کیٹائز تک جو ہے وہ کھڑ چکے ہیں, وہ ہی ریپیئر ابھی تک نہیں کیے گئے. جب یہ چھوٹا سا کام ابھی مکمل نہیں ہوا تو آگے تو بہت سی منزلیں ایسی ہیں, بہت سا بڑا کام ایسا ہے جو کافی جو ہے وہ وقت لے گا مکمل ہونے میں. جہاں جہاں آپ چلیں گے وہاں آپ کو کیٹائز جو ہے وہ کئی کلومیٹر تک جو ہے وہ غائب نظر آئیں گے. کچھ مقامات پہ کچھ جگہوں پہ جو ہے وہ کیٹائز آپ کو لگے نظر آئیں گے, جیسے کہ یہ جو ہے ایک کیٹائی لگا ہوا ہے, اور اس سے واضح ہو رہا ہے کہ اس منصوبے میں کیٹائز اب یہاں سے جو ہے وہ کیٹائز کچھ مقامات پہ لگے ہوئے, اور باقی پھر اگر آپ آگے نظر ماریں تو وہاں سے بھی کیٹائز غائب ہیں. تو اس پہ اب یہاں پر بھی جو ہے اس منصوبے میں جو کیٹائز کا کام جس ٹھیکیدار کو دیا گیا تھا اس سے کون سوال کرے گا, اس سے کون پوچھے گا. یقیناً ہو سکتا ہے من پسند ٹھیکیداروں کو یہ کام دیا گیا ہو. اس پروجیکٹ کے حوالے سے جو کنسلٹنٹس ہیں, جو کمپنیز ہیں, جو ٹھیکیدار ہیں, وہ آیا کام کیسا
ایسا کر رہے ہیں ان کی کارکردگی جو ہے وہ منہ بولتا ثبوت ہے. اگر اس پروجیکٹ کے مختلف حصوں میں آپ نظر ڈالیں, ماضی کی جو بارشیں تھیں ان بارشوں میں مختلف جگہوں سے جو ہے وہ پلر رس رہے تھے, پانی گر رہا تھا. اس کے بعد جب میڈیا نے نشاندہی کی تو مختلف جگہوں پہ جو ہے وہ سوراخ کیے گئے تاکہ پانی جو ہے وہ اس منصوبے پہ نہ کھڑا ہو. یہ سوراخ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ہم آپ کو دکھا سکتے ہیں کہ یہاں سے پھر وہ جو پانی ٹریک پہ کھڑا ہوا تھا وہ پانی یہاں سے نکالا گیا. سائڈز پہ جو کیٹائز لگے ہوئے ہیں وہ تو اپنی جگہ برقرار ہیں, لیکن بیچ مین ٹریک پہ جو ڈیوائیڈرز ہیں آنے اور جانے والا راستہ, اس کے تمام جو کیٹائز ہیں وہ کھڑ چکے ہیں اور دوبارہ آج تک کسی کو زحمت نہیں ہوئی کہ یہ کیٹائز دوبارہ لگائے جائیں. یہ تمام صورتحال ہے منصوبے کی جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. دوسری جانب لے کے جائیں تو وہ انڈر پاس کی صورتحال بہت بری ہے, وہاں پہ بھی دیکھنے میں ایسا ہی لگتا ہے کہ کافی کام جو ہے وہ باقی ہے اور منصوبہ بھی شروع نہیں ہوا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بے شمار لوگ ایسے ہیں جو آسانیاں دیکھتے ہوئے شہر کے ٹریفک کو اپنی گاڑیاں لے کے جو ہے وہ اس منصوبے سے گزر رہے ہوتے ہیں. شہری چاہتے ہیں یہ منصوبہ جلد از جلد تیار ہو تاکہ ان کی سفری سہولیات میں آسانیاں ہو. ایک معلومات کے مطابق بتایا یہ جا رہا ہے کہ 20 روپے ٹکٹ جو ہے وہ اس منصوبے پہ سفر کے لیے رکھا جائے گا, ایک اسٹاپ سے دوسرے اسٹاپ کے لیے. جی تو ناظرین, اس وقت میں پہنچ چکا ہوں اس ٹریک پہ جس ٹریک پہ ان بسوں کو چلنا ہے. یہ وہ ٹریک ہے, یہاں پر گرین لائن منصوبے کی بالآخر بسیں جو گورنر سندھ نے اعلان کیا ہے وہ بسیں جو ہے وہ اس ٹریک پہ چلیں گی. یہ ٹریک جو ہے یہ تو کمپلیٹ ہے لیکن اس کے اطراف کا کچھ کام جو ہے وہ باقی ہے. آئیے اور بھی آپ کو صورتحال جو ہے وہ ہم دکھاتے ہیں کہ یہ باقاعدہ طور پہ کافی ٹائلز وغیرہ بھی لگائے گئے ہیں اس منصوبے پہ, کافی پیسہ لگا ہے. اس کی لاگت جو ہے وہ جس طرح سے وقت کے ساتھ ساتھ تاریخ بڑھتی گئی اس کی لاگت میں بھی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. اربوں روپے پہ یہ منصوبہ پہنچ چکا ہے. یہاں سے لوگ جو ہے وہ آئیں گے اور یہ بورڈز بھی جو ہے وہ آویزہ کیے گئے ہیں اس منصوبے پہ کہ ایگزٹ کون سا ہے, انٹری کون سی ہے. یہ تمام پورشن ہے, اس پورشن میں جو ہے وہ لوگ اپنے اسٹاپ پہ جب اتریں گے تو وہ اس راستے سے ہوتے ہوئے جو ہے وہ نیچے کی جانب جائیں گے. یہاں پہ یہ جو کیبلنگ وغیرہ کی گئی ہے اس کی بھی صورتحال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. ایک جانب ہے نومبر کی دی ہوئی ڈیٹ اور دوسری جانب یہ صورتحال ہے منصوبے کی. یہ الیکٹرانک کے حوالے سے جو یہاں پہ آئی ٹی کا جو سسٹم انسٹال کیا گیا ہے اس کو بھی کنیکٹ کرنے کے حوالے سے گورنر نے کہا تھا کہ بسیں اتارنے سے پہلے اس تمام سسٹم کو, اس نظام کو جو ہے وہ کنیکٹ کیا جائے گا ان تمام بسوں سے. تو اس کی کیبلنگ جو ہے وہ تو کمپلیٹ ہے, لیکن اس سسٹم کو کنیکٹ کرنے میں بھی جو آئی ٹی کے ماہرین ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کو بھی کئی مہینے درکار ہیں اس تمام معاملات کو جو ہے وہ اس سروس کو جو ہے وہ کنیکٹ کرنے کے لیے. جی ناظرین, بس وے 1 پر میں اس وقت موجود ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بینر, بس وے 1, بس وے 2, یہ داخلی اور خارجی راستے ہیں. جب بس اتارے گی تو یہاں سے شہری جو ہے وہ بس میں چڑھیں گے اور بس سے اتریں گے. یہ آٹومیٹک ڈورز ہیں جو سینسر سے جب شہری یہاں پر پہنچیں گے تو آٹومیٹک آن ہوں گے اور آف ہوں گے. اس کے لیے یہ کیبلنگ ہے جو کنیکٹیوٹی ہونی ہے, یہ سب ایسے ہی پڑے ہیں, کوئی کنیکشن جو ہے وہ نہیں ہے, کوئی بٹن جو ہے وہ کام نہیں کر رہا, کوئی سینسر کام نہیں کر رہا ہے. یہ جو ہے یہ حالت ہے منصوبے کی. جب منصوبہ کوئی نیا شروع ہوتا ہے تو اس کی صفائی ستھرائی جو ہے وہ اپنی مثال آپ ہوتی ہے, لیکن اس کی صفائی ستھرائی سے آپ کو اندازہ لگایا سکتے ہیں بآسانی کہ کیا صفائی ستھرائی ہے. زنگ لگنا شروع ہو گیا ہے. جو منصوبے کے آغاز سے ہی صورتحال ایسی ہے تو جب منصوبہ چل جائے گا تو اس کے بعد صورتحال جو ہے وہ اس منصوبے کی کیا ہوگی. یہ واضح طور پہ ساری چیزیں دیکھی جا سکتی ہیں. جو لائٹس لگانی تھی, جو لیمپس لگانے تھے, اس ڈک میں جو ہے وہ کیبلز چلانی ہے. یہ کیبلز جو ہے وہ کہیں بھی ابھی تک آپ کو اس ڈکس میں چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. بہت سارا جو ہے وہ بے شمار کام نظر آ رہا ہے. ہر جگہ سے جو ہے وہ کنسیلڈ وائرنگ جو نیچے سے آ رہی ہے وہ کیبل چھوڑ دی گئی ہے, لیکن کنیکٹ اس کو جو ہے وہ کہیں پر بھی نہیں کیا گیا ہے. کسی ڈی پی سے کوئی کیبل جو ہے وہ کنیکٹ نہیں ہے. منصوبے کے شروع ہونے کے آغاز سے ہی جو ہے وہ پان گٹکے کی پیکیں جو ہے وہ دیواروں پر موجود ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ریلنگ کا کیا حال ہے چل رہی ہے. آئیے میں آپ کو اور بھی صورتحال اس منصوبے کی دکھاتا ہوں. یہاں سے جب لوگ بس سے اتر کے جب اس جانب آئیں گے تو اس کے بعد جو ہے وہ یہاں سے نیچے بس اسٹاپ سے جو ہے وہ نیچے اتریں گے اور نیچے کی کیا صورتحال ہے. دروازے جو ہے اس پہ بھی زنگ لگ رہا ہے, کہیں سے بھی کوئی کیبل جو ہے وہ ابھی تک کنیکٹ نہیں ہوئی ہے. ہر جگہ تاروں کے گچھے جو ہے وہ نکلے نظر آ رہے ہیں. یہ لیمپس تھے, یہاں پہ لیمپس لگنے ہیں, یہاں پہ لائٹیں لگنی ہیں, کوئی لائٹ جو ہے وہ لگی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے. زنگ لگ رہا ہے منصوبے کو, جبکہ یہ صورتحال ہے منصوبے کی
کہ اگر آپ کھڑے ہو رہے ہیں تو دھمک سے جو ہے وہ آپ کو آسانی سے محسوس کر سکتے ہیں کہ ابھی سے جو ہے اس میں دراڑیں پڑنا جو ہے وہ شروع ہو چکی ہیں، ٹائلز ٹوٹ رہے ہیں، زنگ لگ رہا ہے، یہ گندگی ہے اس منصوبے کی۔ آئیے میں آپ کو کچھ اور بھی مناظر جو ہے وہ دکھاتا ہوں۔ یہ جو ہے یہ لفٹ لگی ہوئی ہے، یہ لفٹ ہے، اس جانب لفٹ بھی لگائی گئی ہے، ایکسیویٹرز بھی لگائے گئے ہیں اور پیدل چلنے والوں کے لیے سیڑھیاں بھی لگی ہوئی ہیں۔ ہم نے مختلف پوائنٹس پہ جو ایکسیویٹرز ہیں اس کی صورتحال آپ کو دکھائی۔ اب آپ یہاں پہ بھی ایک نظر ڈالیں کہ کوئی بھی ایک ایسا پوائنٹ، ایسا اسٹاپ نہیں ہے جس کو دیکھ کے یہ اندازہ لگایا جا سکے کہ ہاں یہ منصوبہ تیار ہے، یہ اپنی مقررہ تاریخ کو جو ہے وہ چل جائے گا۔ سب ٹوٹ گئی ہیں، جو لگائی گئی تھی بیلٹس وغیرہ سب ٹوٹ گئی ہیں، کاٹ کے لے گئے ہیں۔ گارڈ جو ہے وہ ہر مقام پر تعینات ہیں، رینجر سیکیورٹی جو ہے وہ گشت کرتی رہتی ہے اس پر۔ اس کے علاوہ پرائیویٹ کمپنی کے گارڈ جو ہیں وہ بھی رکھے گئے ہیں، ہر پوائنٹس پر جو ہے وہ گارڈز بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے کوئی دیکھ بھال نہیں ہے اس منصوبے کی۔ ابتدا سے ہی صورتحال یہ ہے تو آنے والے دنوں میں اس منصوبے کی کیا صورتحال ہوگی دیکھ کے اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے پروگرام میں آپ کو بتایا گرین لائن منصوبے کے حوالے سے تفصیلات، گورنر سندھ کیا کہتے ہیں، اسد عمر اس منصوبے کے حوالے سے کیا کہتے ہیں اور ساتھ ساتھ اتحادی کیا کہہ رہے ہیں، لیکن منصوبہ کچھ اور ہی بتا رہا ہے۔ منصوبے کی جو صورتحال ہے وہ لگتا نہیں جو تاریخ اس بار دی گئی ہے اس تاریخ کو یہ منصوبہ چل پائے گا۔ ترقیاتی کام جو اس منصوبے کے حوالے سے ہونے تھے وہ مقررہ وقت پر ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے، لیکن پھر بھی پر امید ہے کہ منصوبہ اس بار چل ہی جائے۔ وفاق نے جو تاریخ دی ہے، عوام اس حوالے سے کہتی ہے کہ اس بار نہیں لگتا منصوبہ اس مقررہ تاریخ پر چل پائے گا جو منصوبے کی صورتحال نظر آ رہی ہے۔ ہم امید کرتے ہیں اس بار گورنر سندھ کی جانب سے جو تاریخ دی گئی ہے منصوبہ اس تاریخ پر چل جائے تاکہ عوامی سہولیات میں اضافہ ہو سکے۔ 20 روپے جو سفری سہولیات کے حوالے سے ٹکٹ رکھا گیا ہے، چنگچی رکشہ اور غریب عوام کی سہولت کے لیے اس 20 روپے کے ٹکٹ پر عوام اس منصوبے میں اب جلد از جلد سفر کرنا چاہتی ہے، تو انتظامیہ کو چاہیے کہ اس بار تیزی دکھائے اور یہ منصوبہ اپنی منزل کو پہنچائے۔ احسن عباسی، آج پاکستان کی آواز۔